अल्लाह ताला ने शैतान का रद्द करते हुए फरमाया, यहाँ से जलीलो ख्वार होकर निकल जा। इनमें से जो शख्स भी तेरा हुक्म मानेगा, मैं ऐसे तमाम गुमराहों को जहन्नुम से भर दूंगा। जो इंसान भी तेरे पैरोकार बनेगा, वो जहन्नुम का मुस्तहिक और हकदार ठहरेगा। कुरान पाक में इसी गुफ्तगू को दूसरे मकामात पर नए पैराई में दोहराया गया है। मसलन अल्लाह ताला ने फरमाया, यकीनन हमने इंसान को खनखनाती मिट्टी से पैदा फरमाया है जो कि सड़े हुए गारे की थी, और इससे पहले हमने जिन्नात को लू वाली आग से पैदा किया। और जब तेरे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं इंसान को स्याह बदबूदार खनखनाती मिट्टी से पैदा करने वाला हूँ, जब मैं इसे पूरा बना दूं, इसमें अपनी रूह फूंक दूं, तुम सब इसके सामने सजदे में गिर पड़ना। चुनाचा तमाम फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इबलीस के। इसने सजदा करने वालों में शमूलियत करने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने फरमाया, ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ है कि तू सजदा करने वालों में शामिल न हुआ? वो बोला, मैं ऐसे इंसान को सजदा नहीं कर सकता जिसे तूने स्याह बदबूदार खनखनाती मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह ने फरमाया, अब तू बहिस से निकल जा, क्योंकि तू मरदूद है। तुझ पर क्यामत के दिन तक मेरी फटकार है। कहने लगा कि मेरे रब, मुझे इस दिन तक मोहलत दे दे जिस दिन के तमाम लोग दोबारा जिंदा किए जाएंगे। अल्लाह ने फरमाया, इस मुकर्ररा दिन के वक्त तक तुझे मोहलत दे दी गई। कहने लगा कि ए मेरे रब, क्योंकि तूने मुझे गुमराह किया है, मुझे भी कसम है कि मैं ज़मीन में इंसानों के लिए गुनाहों को खुशनुमा बनाऊंगा और इन सब को भटका दूंगा, सिवाय तेरे इन बंदों के, मुंतही बंदों के जो मुखलिस बंदे होंगे, वो मेरे बहकावे में नहीं आएंगे। अल्लाह ने फरमाया, हाँ, यही मुझ तक पहुंचने की सीधी राह है कि मुखलिस बन जाओ। मेरे बंदों पर तुझे कोई गुलबा नहीं होगा, मुखलिस बंदों पर। अलबत्ता जो गुमराह लोग तेरी पैरवी करेंगे, यकीनन इनके वादे की जगह जहन्नुम है। एक और मकाम पर इरशाद बारी ताला है, हम जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तो इब्लीस के साथ सब ने सजदा किया। इसने कहा, क्या मैं इसे सजदा करूं जिसे तूने मिट्टी से पैदा किया है? अच्छा देख ले, इसे तूने मुझ पर फजीलत दी है। अगर मुझे भी तूने क़यामत तक ढील दी, तो मैं सिवाय चंद लोगों के इसकी औलाद को गुमराह करूंगा। इस पर अल्लाह ने फरमाया, जा, इनमें से जो भी तेरा फरमाबरदार हो जाएगा, तो तुम सब की सजा जहन्नुम है, जो पूरा पूरा बदला है। इनमें से तू जिसे भी अपनी आवाज के साथ बहका सकता है बहका ले, और इन पर अपने सवार और प्यादे चढ़ा ला, यानी अपने लश्कर प्यादल और सवार को चढ़ा के ला, और अपना हर दौ हर तरकीब और हर असला इस्तेमाल करके देख ले। इनके मालों और इनकी औलाद में भी शिरकत कर ले, और इन्हें दिल बहलाने वाले वादे दे ले, यानी इनके बुरे अमाल बना संवार कर इन्हें दिखा, और गलत ख्वाहिशात दिला, जन्नत और दोजख दोबारा जिंदा न होने के वादे दे। और इनसे शैतान के जितने भी वादे होते हैं, सब के सब सरासर फरेब हैं। यकीनन मेरे सच्चे बंदों पर तेरा कोई गलबा और काबू नहीं होगा। तेरा रब कारसाजी करने वाला काफी है। इसी तरह बहुत सी आयत में पहली मासियत इलाही का जिक्र किया गया है। सबसे पहला नाफरमान इब्लीस मलऊन था। वो हबीस अल्लाह के सामने तकब्बुर से भरपूर जवाब देता रहा, इसीलिए अल्लाह ने इसे काफिर का लकब दिया। अल्लाह ने इस पर इतना इनाम इकराम किया, फजल करम किया, बुलंद तरीन मर्तबे पर पहुंचा दिया, लेकिन इसने अल्लाह की किसी नेमत की परवाह न की और कुफ्र का रास्ता इख्तियार कर लिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब कि आपके रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं मिट्टी से एक इंसान को पैदा करने वाला हूँ, सो जब मैं इसे ठीक ठाक कर दूं, इसमें अपनी रूह फूंक दूं, तो तुम सब इसके सामने सजदे में गिर पड़ना। चुनाचा तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, मगर इब्लीस ने ना किया। इसने तकब्बुर किया, वो काफिरों में से था। सबसे पहला गुनाह तकब्बुर था, इसीलिए उलमाए किराम फरमाते हैं कि तमाम गुनाहों की जड़ तकब्बुर और गुरूर है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को तकब्बुर न करने का सख्ती से हुक्म फरमाया है, इसकी बुराई, वबाल और हलाकत से आगाह फरमाया है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس شخص کی طرف رحمت سے دیکھے گا بھی نہیں جس نے تکبر کی بنا پر کپڑا ٹخنوں سے نیچے لٹکایا۔ اس کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متلقن فرما دیا، وہ شخص جنت میں داخل ہونے کے قابل نہیں جس کے دل میں ذرا برابر بھی تکبر ہے۔ جو شخص اپنے کپڑے، اپنے قبیلے، اپنے مکان اور کسی پر بھی فخر کرتا ہے، اس سے اللہ کی رحمت اٹھ جاتی ہے۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کرام کو دیکھا کہ مہاجر صحابی انصار صحابہ کے خلاف اور انصاری صحابی مہاجرین صحابی کے خلاف آواز لگا رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس جہلیت والی پکار کو چھوڑ دو، یہ بہت بدبودار ہے۔ برادری اور قبیلے کی بنیاد پر لڑنا برے نتائج لاتا ہے۔ گناہوں کی بنیاد بھی تکبر ہے، اس لیے ہر مومن کو چاہیے کہ اپنے نوکر، اپنے خادم، اپنے ملازمین پر بھی کبھی فخر کا اظہار نہ کرے، کیونکہ یہی اللہ کی سب سے پہلی نافرمانی کا سبب بنا تھا۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، انہیں عالم بنا کر ہی تخلیق کیا، یعنی جب وہ پیدا ہوئے تو وہ جاہل نہیں تھے۔ اللہ نے آدم کو فرشتوں سے بھی بڑا عالم بنا کر پیدا فرمایا۔ بے شمار احادیث میں حضرت آدم علیہ السلام کی ابتدا اور ان کے علم کا ذکر موجود ہے۔ جب اللہ نے آدم میں مکمل روح ڈال دی اور وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے تو اللہ نے ان کو حکم دیا، جاؤ فرشتوں کی جماعت کو السلام علیکم کہو۔ آدم اور فرشتوں کی زبان عربی تھی، یہی زبان اہل جنت کی ہے۔ جب آدم نے فرشتوں کو جا کر سلام کیا تو انہوں نے جواب میں کہا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، یعنی تجھ پر اللہ کی سلامتی اور رحمت ہو۔ اللہ نے فرمایا، یہ تیرا اور تیری اولاد کا آپس میں ایک دوسرے کو سلام ہے، تحفہ ہے، ہدیہ ہے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو ابتدا میں ہی تمام نام سکھا دیے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، اللہ نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کا نام سکھا دیا تھا، مثلاً یہ پہاڑ ہے، یہ درخت ہے، یہ سمندر ہے وغیرہ۔ وہ آسمان اور زمین کی ہر چیز کا نام جانتے تھے۔ یہ علم کیسا تھا، انسان نے کس طرح ہر چیز کا نام پہچان لیا۔ یقیناً اللہ انسان میں یہ طاقت پیدا کر سکتا ہے کہ وہ ہر علم کا احاطہ کر سکے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کے نام اور ان کی صنعت اور ان کے کام بھی معلوم کرا دیا۔ آگ، لوہے، لکڑی، غرض ہر چیز کا نام استعمال ذہن میں ڈال دیا۔ وہ کس قدر عظیم علم سے بہرور ہوئے، سبحان اللہ۔ بہرحال اللہ نے آدم علیہ السلام کو صرف شکل و صورت اور تخلیق ہی میں بلند مرتبہ عطا نہیں کیا تھا، بلکہ عقل و علم کے لحاظ سے بھی بلند درجے اور مقام پر فائز کیا تھا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ نے آدم علیہ السلام کو ہر چیز کا نام سکھا دیا، پھر ان چیزوں کو فرشتوں پر پیش کیا اور فرمایا، مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ اگر تم سچے ہو۔ مطلب یہ کہ تم اپنے دعوے میں کہاں تک سچے ہو۔ جب آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی تو تم نے کہا تھا کہ اللہ جو چاہے پیدا کر لے، قسم ہے وہ ہم سے زیادہ معزز اور عالم نہیں ہوگا۔ اس دعوے میں اگر تم سچے ہو تو ذرا اشیاء کے نام تو بتاؤ۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کا زیادہ معزز ہونا اور مقرب ہونا اور علم و معرفت والا ہونا واضح کرنے کے لیے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرے۔ یہ سجدہ تعظیمی تھا، یہ عبادت والا سجدہ نہیں تھا۔ سجدہ تعظیمی پہلے وقتوں میں بھی جائز تھا، لیکن اب حرام ہے۔ اس لیے تو یعقوب علیہ السلام اور ان کی بیوی اور 11 بیٹوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا، تعظیمی۔ بہرحال فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ کون زیادہ عزت والا اور مقرب ہے اللہ کے نزدیک۔ یقیناً آدم علیہ السلام زیادہ عزت و منزلت کے حقدار ٹھہرے۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی عزت تکریم ثابت فرما دی، تب علم و معرفت میں ان کی برتری ثابت کرنے کے لیے فرمایا، اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور سکھائے اس نے آدم کو نام سب چیزوں کے، پھر پیش کیا ان کو فرشتوں کے سامنے، پھر فرمایا، بتاؤ مجھے ان چیزوں کے نام اگر تم سچے ہو۔ فرشتوں نے جواب دیا، اے اللہ،
ہمیں تو اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے سکھا رکھا ہے، مکمل علم و حکمت والا تو صرف تو ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کہا انہوں نے پاک ہے تو، نہیں معلوم ہمیں اس کے سوا جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے، بے شک تو علم والا ہے، حکمت والا ہے۔ تو جب فرشتوں نے یہ جواب دیا تب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان کے سامنے کیا اور کہا کہ اے آدم تم نام بتاؤ ان سب چیزوں کے۔ تو آدم علیہ السلام نے تمام چیزوں کے نام صحیح صحیح بتا دیے، کسی جگہ انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، فرمایا اس نے اے آدم بتاؤ ان کو ان چیزوں کے نام، سو جب بتائے اس نے ان کو نام ان چیزوں کے، فرمایا اس نے کیا نہیں کہا تھا میں نے تم سے، بے شک میں جانتا ہوں غیب آسمانوں اور زمین کے، اور جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم پوشیدہ رکھتے ہو۔ کہ حضرت آدم علیہ السلام نے جب نام بتائے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ میں آسمانوں اور زمین کا غیب جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو چھپاتے ہو مجھے علم ہے۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہے کہ فرشتے کیا چھپا رہے تھے؟ وہ راز کی بات یہی تھی کہ اللہ ہم سے زیادہ عالم اور معزز مخلوق پیدا نہیں کرے گا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد آدم علیہ السلام کو سجدہ کروایا اور یہ واضح کر دیا کہ اسے سب پہ برتری حاصل ہے، منزلت حاصل ہے، قدر حاصل ہے، عزت حاصل ہے۔